जो मस्जिद का कूड़ा है ना, ज़ाहिर है निकलेगा ना कूड़ा का, रेत होगी, मट्टी होगी, कुछ और भी मामलात हो सकते हैं। तो फिक़्ह की किताबों में लिखा है कि जो मस्जिद से निकलने वाला कूड़ा है उस कूड़े को उस जगह ना फेंका जाए जहां आम घरों का कूड़ा आता है, कि मस्जिद के कूड़े का भी अदब करना है कि ये अल्लाह के घर का कूड़ा है। इसलिए हजरत अदब किया करो, अदब किया करो, अदब किया करो। अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। इसलिए जब कभी अल्लाह जल्ल शानहू के घर में आने की तौफीक हो जाए ना, तो अपनी आवाज़ें पस्त रखा करो, यहाँ आवाज़ बुलंद नहीं करनी है। ये बहुत बड़े बादशाह का दरबार है, तो वो क्योंकि मलक नदीम था, ये अल्लाह का दरबार है, उसने तो यहाँ ही कह देना था ना जो कह देना था, कहा यहाँ भी जाएगा, लेकिन आपको खबर नहीं होगी आपको किस अंदाज में कह दिया जाएगा। क्योंकि बुजुर्गों से हमने सुना है कि वो किसी को लाठी लेकर मारने नहीं आता, लेकिन क्या करता है, बंदे को मत पुट्ठी डाल देता है फिर। इसलिए हमेशा हजरत इसका अदब करना है, इसका एहतराम करना है। मैंने जब पढ़ा ना कि हजरत सैयदना उमर बिन खत्ताब अमीरुल मोमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप मस्जिद की सफाई खुद किया करते थे, आप मस्जिद की सफाई खुद किया करते थे। इसलिए हजरत इस घर से प्यार करो, इस घर की खिदमत करो, इस घर को सजाओ, इस घर को संवारो। जिस किसी ने भी इस घर की खिदमत की ना, तो हजरत फिर वो खाली नहीं रहा कभी भी। यहाँ हजरत दुनिया के दो टगे के जो चौधरी हैं उनकी करो तो कुछ ना कुछ मिल ही जाता है हजरत। तो ये तो हजरत बादशाहों के बादशाह का घर है, तो इसकी करेगा तो उसे नहीं मिलेगा, उसे इतना मिलेगा कि नस्लों से भी खत्म नहीं होगा। लेकिन दुख की बात यह है कि हजरत आज चौधरियों के दरबारों का भी तकद्दुस कायम है, आज चौधरियों की मजलिसों की भी रौनकें कायम हैं। लेकिन दुख की बात हजरत हमने पता नहीं इस घर को क्या समझ लिया। नहीं हजरत व अन्नल मसाजिद लिल्लाह, ये अल्लाह का घर, ये ऐसा घर है हजरत, अगर आप आकर खाली बैठ ही जाएं ना, कुछ भी ना करें, सिर्फ आकर आप बैठ भी जाएंगे तो जितनी देर बैठे रहेंगे आपके नामाया माल में नेकियां लिखी जाएंगी। ये ऐसा सोना घर है। और हकीम साहब रहमतुल्लाहि ताला ने तो अक्सर फरमाया करते थे कि भाई सानू तो जो मिले इत्थों ही मिले है, सानू तो जो मिले इत्थों मिले है। अबू बकर सिद्दीक को जो मिला मस्जिद से मिला, हजरत उमर को जो मिला मस्जिद से मिला, हजरत उस्मान गनी को जो मिला मस्जिद से मिला, हजरत सैयदना अली उल मुर्तज़ा को जो मिला मस्जिद से मिला, हमारे बड़ों को जो मिला हजरत मस्जिद से मिला हजरत। और आज जो हमारे घरों से रहमतें रौनकें भाग गई हैं ना, उसकी वजह यह है कि हजरत हमने यहाँ आना छोड़ दिया है, हमने यहाँ आना छोड़ दिया है। इसलिए यहाँ आओ भी और इसका अदब भी करो और इसका एहतराम भी करो। ये बहुत बड़ी जगह है। जैसे मैंने कहा ना हजरत, हम दुनियादार हैं ना, हमने पैसे को बहुत कुछ समझ लिया, हालांकि पैसा कुछ भी नहीं है हजरत, पैसा सब कुछ अल्लाह की जात है हजरत। अगर वो है तो पैसा काम आएगा, अगर वो नहीं तो पैसा क्या करेगा यार, कुछ भी नहीं करेगा। ये मौलाना रूम अलैहिर्रहमा मसनवी शरीफ में आप लिखते हैं कि कोई बाबा जी थे और माल उनके पास बड़ा था, अल्लाह ने बड़ा माल दिया। वक्त नज़ा आ गया, उनको पता था जो मेरे बेटे हैं वो नकम्मे हैं, माल मैंने कमाया है, ये अय्याशी करेंगे, उजाड़ेंगे, जवाब अल्लाह के हुजूर मुझे देना पड़ेगा। उलमा से, सूफिया से उनकी संगत थी, सोबत थी, मशवरा किया उन्होंने। करते क्या है, उन्होंने 2 वसीयतें लिखी। पहली वसीयत लिख के ना शापर में डालकर ऊपर लिखते हैं इस वसीयत को तब पढ़ा जाए जब सारे लोग मेरा जनाजा पढ़ने के लिए इकट्ठे हो जाएं। एक और वसीयत लिखी, उसे शापर में डाला, लफाफे को बंद किया और उसके ऊपर लिखा इस वसीयत को तब पढ़ा जाए जब मेरा जनाजा पढ़ दिया जाए। अब चौधरी था, मैं तो अक्सर अहबाब से पूछता हूं, पता नहीं हजरत हमने तो कहीं नहीं पढ़ा, शायद आपने पढ़ा हो तो हमें भी बताइएगा, कहाँ लिखा है कि अमीर के जनाजे में ज्यादा सवाब है, गरीब के नहीं होता। गरीब के जनाजे में आता ही कोई नहीं हजरत, पास से भी गुजरेगा अपनी दुकान पर बैठे रहेंगे, गरीब के जनाजे पे कोई भी नहीं जाएगा हजरत। और अगर जनाजा हो किसी अमीर आदमी का, हमें इत्तला किसी भी रासला से मिल जाए, हम जरूर पहुंचेंगे हजरत। और ये मैंने अब देखा है हजरत, पहले जनाजे पे कौन मिला करता था किसी से, अब जनाब जनाजे पे भी लोग ऐसे मिलते हैं जैसे शादियों पर मिला जाता था। और उसका मकसद क्या होता है, भाजी ध्यान रखियो मैं भी आया जी, ते जे कल को मेरा मर गया तो तुसी भी आना जी। अजीब रंग लग गया यार, आधा आधा घंटा, पौना पौना घंटा लोग हजरत बड़े वहां खड़े होकर एक दूसरे को मिलते रहते हैं। लोग जनाजा पढ़ने के लिए आ गए,
امام صاحب بھی کھڑے ہوئے، آپ نے لوگوں کو نیت بتائی، تو جو بابے کا بڑا بیٹا تھا نا وہ کہتا ہے مولوی صاحب ابا جی اور نے 2 وصیتاں کیتی ہیں۔ پہلی وصیت پر انہوں نے لکھا ہے اس وصیت کو تب کھول کے پڑھا جائے جب سارے لوگ میرا جنازہ پڑھنے کے لیے آ جائیں۔ اب سارے لوگ آ گئے ہیں، کتاریں بن گئی ہیں، صفیں بن گئی ہیں، تو آپ یہ وصیت پڑھیں۔ یہ مولانا روم لکھ رہے ہیں، سن 700 ہجری میں مثنوی شریف آپ نے تصنیف کی، اس میں لکھتے ہیں کہ جب وہ وصیت کو پڑھا نا علامہ صاحب نے، تو بابا جی لکھتے کیا ہیں، جو لوگ بھی میرا جنازہ پڑھنے کے لیے آ جائیں اور آ کر بھی نہ پڑھیں، میرے سارے پیسے ان میں بانٹ دیے جائیں۔ اب جب یہ اعلان ہوا نا تو تھے تو ہم جیسے سارے، انہوں نے کہا جنازہ فرد کفایہ، چند احباب بھی پڑھ لیں گے، سب کا ہو گیا، چلو اگر ثواب کی بات ہے کسی اور کا پڑھ کے لے لیں گے، یہاں نقد پیسے مل رہے ہیں۔ ایک نکلا، دوسرا نکلا، تیسرا نکلا، یہاں تک کہ مولانا روم فرماتے ہیں کہ جتنے لوگ جنازہ پڑھنے کے لیے آئے تھے نا، سب نیکی چھوڑ کر پیسے لینے کے لیے پیچھے جا کر کھڑے ہو گئے۔ اب رہ گئے صرف مولوی صاحب اور بابا جی کے بیٹے۔ بابا جی کے بیٹوں نے سوچا لے بھائی وہ پیسے تو ساڈے نے، اے لے لوگ چلے نے، چلو ان ابا جی نے وصیت کر چھڑی، یہ خیر اتنے تو ریٹ نہیں ہو سکتی، لیکن ان کو جیسی بھی تو لئیے نا۔ ایک بیٹا، دوجا بیٹا، تیجا بیٹا، چوتھا بیٹا، چاروں جا کر لوگوں میں کھڑے ہو گئے۔ اب رہ گئے موئے بابا جی اور مولوی صاحب۔ پھر مجھے یہاں میاں محمد بخش صاحب یاد آئے، آپ کیا فرماتے ہیں، جان دی واری کیا ڈرونا بڑھیا، ڈر دے ہاتھ نہیں لاندے، جنا لئی تو پاپ کمائے کتنے نے تیرے کر دے۔ رونا ہے جی حضرت، میں نے بڑا کچھ دیکھ لیا ہے، اتنا کچھ دیکھا ہے کہ دل کرتا ہے سر چکھے پا کے کہ ٹر جائیے سیڈ، لیکن کیا کریں، ڈیوٹیاں لگی ہیں، نبھانی پڑتی۔ میں نیا گیا نا جو باڈا کلونی، امیر آدمی، لینڈ کروزر، پراڈو، جناب سجے کھبے، میری بھی تھوڑی فرقی گھوم گئی، بڑی محبت ملی جناب۔ اکثر بڑے نام جاتے ہوئے وصیت کر گئے کہ سانو غسل جڑا نافذ صاحب دین گیا، میں بھی نیا تھا، میں نے بھی چلے جانا۔ ایک بہت بڑا حضرت سیالکوٹ کا نام ہے، غسل دینے کے لیے گیا۔ اسی طرح سردیاں تھیں، بابا لیٹا ہے چارپائی پہ، اس کا بیٹا کھڑا تھا، تو بابے نے نا سویٹر پہن رکھا تھا، سویٹر بھی کوئی ماڑا سویٹر نہیں حضرت، برانڈ کا سویٹر، کئی ہزار اس کی قیمت ہوگی۔ تو میں نے بڑے بیٹے کو کہا، میں نے کہا گل بات سنو، جو تیرے ہاتھ میں یہ جو ایپل کا موبائل ہے نا، جس کی قیمت اس وقت بھی 1.5 لاکھ سے اوپر ہے، یہ بابے کی کمائی کا ہے۔ یہ تو نے ہاتھ پہ راڈو باندھ رکھی ہے نا، یہ بابے کی کمائی کی ہے۔ جو تیرے پاس لینڈ کروزر ہے نا، یہ بابے کی کمائی کی ہے۔ اور یہ وہ بابا ہے کہ جس کو ولی ہونے کی تیرے لحاظ سے سند اللہ اور اللہ کے رسول نے دی ہے۔ یہ جیسا بھی ہے تیرے لیے ولی ہے۔ ذمہ داری میری ہے، جے تو کہیں تو میں بابے دا سویٹر اینی تینوں لا کے دینا وا کہ بابے نے بھی تکلیف نہیں ہوئے گی، تو سویٹر تو رکھ لے، بابے دا سویٹر ہے، ایسے صدقے تیریاں موجاں نے پایا کر۔ یہ مسجد میں بیٹھا ہوں حضرت، انہوں نے کہا نا حضرت مردے دیاں شیواں نہیں پائی دیاں۔ میں ظالمہ لوکاں نے مردہ تیرا تے بھائی یار کی کرن دے، انہوں نے کہا نہیں میں نہیں مردے دی شے پانی ادھر، جنا لئی تو پاپ۔ یہ میاں صاحب نے ایویں نہیں لکھے حضرت، آپ نے بڑا مشاہدہ کیا تھا زمانے کا، جنا لئی تو پاپ کمائی تیرے کر۔ خیر حضرت کینچی میرے ہاتھ میں تھی، میں نے سویٹر کاٹ دیا، نیچے وہ بابے کے کپڑے آئے، اور وہ بھی بابے نے کیمبرج کے، مجھے برانڈ یاد ہے آج بھی، کیمبرج کے بابے نے کپڑے پہنے ہوئے تھے، ہاف وائٹ کلر کی شلوار قمیض تھی بابے کی۔ میں نے دوسرے بیٹے کو کہا، اسی طرح میں نے کہا ساریاں مجاہدیاں ہیں، اب بابے دی شلوار ہے قمیض میں لانا رکھ لے یار، کدی تبرک سمجھ کے پائیں، یہ میرے والد دی۔ اس نے بھی یہی کہہ کے انکار کیا۔ پھر جب غسل دینے کی باری آئی، میں نے کہا بتاتا میں غسل کیسے دیتے ہیں۔ اے او ابا جدے مونڈے تے بہ کے تسی ٹرنا سکھیا سی، اے او ابا جدی انگلی پھڑ کے تسی ٹرنا سکھیا سی، اے او ابا جڑا کدی تانوں مری کھڑدا ہی، کدی نران کھڑدا ہی، کدی کاغان کھڑدا ہی، کدی انگلینڈ لے کے گیا، کدی سڈنی لے کے گیا، میں دسنا وا غسل دو۔ تینوں بیٹوں نے غسل دینے سے انکار کر دیا۔ کچھ بھی نہیں حضرت، یہ اسی طرح ہے، اسی طرح ہے۔ اگر اس سے پیار کرو گے، وہاں بے وفائی کرو گے تو اسی طرح ہے، اسی طرح۔ سارے کھڑے ہو گئے، رہ گئے مولوی صاحب اور بابا جی، سارے لوگ پیسے لین کھلوتے، چار ملنگ پہ لنگن، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ۔ اللہ کہتے ہیں اگر کسی نے ذرے برابر بھی خیر کیتا ہے نا
مدد ضائع نہیں کرانگا، انہوں بدلا داں گا. اور کیونکہ وہاں تو حضرت تول ہوگا. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. جنہیں نیکیاں ود گئی ہیں وہ زندگی دل پسند ہوئے گی. اسی لیے جو اللہ والے ہیں وہ نیکیوں کی بڑی قدر کرتے ہیں، وہ ایک نیکی کو بھی ضائع نہیں ہونے دیتے. ہو سکتا ہے کل یہی کام بنا دے. اور ہم تو یہاں حضرت ایسے نیکیوں کو ضائع کرتے ہیں کہ الامان والحفیظ. بابے اور عیسان 3 نال مرید سن ویکھیا جنازگاہ چ لوگ کھلوتے نے. جانا ہی ہے نا کہ 5 منٹ لیٹ ہو جائیں گے، فری دی نیکی ہے، آؤ چلیے. آ کر کیا دیکھتے ہیں؟ بابا جی اور کلے مولوی صاحب، دنیا جناب کھڑی ہے ادھر. وہ بابے مولوی انہوں نے پوچھنے لگے مولوی جی حکم تے ہے وے کہ جنازے دا معاملہ ہے تے چھیتی کرو، جنازہ کیوں نہیں پڑھن دے؟ مولوی صاحب کہنے لگے حضرت بابا جی جاتے ہوئے وصیت کر کے گئے ہیں کہ جو لوگ میرا جنازہ پڑھنے کے لیے آئیں اور آ کر بھی نہ پڑھیں میرے پیسے ان میں تقسیم کر دیے جائیں. یہ سارے وہ بدبخت کھڑے ہیں کہ جن کو نیکیوں کی ضرورت نہیں ہے، یہ کہتے ہیں ہم نے پیسے لینے ہیں. اب آپ بتائیں آپ کا کیا معاملہ؟ پھوکو پیسے ہیں، جو میرے مقدر میں ہے. بابا جی کہنے جو میرے مقدر میں ہے کون روک سکتا ہے؟ میاں محمد بخش رحمت اللہ تعالی نے بڑی خوبصورت بات لکھی اور میں نے بے تحاشا بار مشاہدہ کیا اس کا. آپ فرماتے ہیں اندھیر غبار باورچی خانہ سہ منا وچ پکدا، باج مقدروں ککھ نہیں لبدا، دیکھی روے ترا